السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹی وی 24 اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ پیری جٹ۔ دوستو، جس نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز ہمارے چینل اردو ٹی وی 24 کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے انٹرسٹنگ ویڈیو ڈیلی بیس پر آپ کو ملتی رہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آپا زبیدہ اب ہم میں نہیں رہی، ان کے جانے کا دکھ پاکستان کے علاوہ دوسرے ممالک کے لوگوں کو بھی بہت تھا۔ آپا زبیدہ نہایت ہی نرم دل خاتون تھیں۔ آپا زبیدہ کو پاکستان اور انڈیا کے لوگوں نے بہت زیادہ پسند کیا اور ان کے ٹی وی شوز اور ٹوٹکوں کو بھی بہت سراہا۔ جہاں دوسرے پاکستانی ایکٹرز نے آپا زبیدہ کو خراج تحسین پیش کیا، وہیں پاکستان کے معروف مذہبی سکالر طارق جمیل کا ویڈیو کلپ بھی سامنے آیا، جس میں انہوں نے زبیدہ آپا کی زندگی پر روشنی ڈالی اور کھل کر ان کے حالات کو پیش کیا۔ دوستو، طارق جمیل صاحب کا کہنا تھا کہ آپا زبیدہ کا پاکستانیوں کے ساتھ ایک خاص رشتہ تھا، وہ سب کے دلوں میں بستی تھی اور ہمیشہ دلوں میں آباد رہیں گی۔ دوستو، مولانا طارق جمیل نے مزید کہا کہ زبیدہ طارق کو وہ بہت دیر سے جانتے ہیں اور ان کے بھائی مقصود کے ساتھ بھی ان کی گہری دوستی ہے۔ طارق جمیل کا کہنا تھا کہ ان کے خاندان کے سب افراد قابل تعریف ہیں اور آپا زبیدہ کی تو بات ہی الگ ہے، ان کا بولنے کا انداز ہی وہ بڑی وجہ ہے کہ وہ سب لوگوں کے دلوں میں گھر کر گئی۔ طارق جمیل صاحب کا کہنا تھا کہ آپا زبیدہ کی کاوشوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ہر پاکستانی کے دل میں بسنے والی آپا زبیدہ طارق جمیل کے بہت ہی قریب تھی۔ مولانا طارق جمیل نے زبیدہ آپا کے لیے دعائے مغفرت کروائی اور لواحقین کو صبر کرنے کی تلقین بھی فرمائی۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ میری جب بھی آپا زبیدہ اور ان کے گھر والوں سے ملاقات ہوتی تو مجھے بہت اچھا محسوس ہوتا، اور میں جب بھی ان کے گھر جاتا تو مجھے اپنے گھر جیسا ماحول لگتا۔ آپا زبیدہ کے بھائی مقصود سے میرا بھائیوں جیسا رشتہ تھا۔ آپا زبیدہ مجھے ہر بار نئے نئے کھانے پکا کر کھلاتی۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ آپا زبیدہ اسپیشل میری ہر ماہ دعوت کیا کرتی تھی۔ دوستو، طارق جمیل صاحب کا کہنا تھا کہ انسان تو چلا جاتا ہے مگر اس کے کام باقی رہتے ہیں۔ آپا زبیدہ بہت سے لوگوں نے آپا زبیدہ سے بہت سے لوگوں نے بہت کچھ سیکھا، جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ دلوں میں زندہ رہیں گے۔